آج کا سوال، قبلہ کی تبدیلی سے پہلے مسلمانوں کا قبلہ کیا تھا؟ آپشنز ہیں: اے مسجد اقصا، بی مسجد قبا، سی مسجد حرم، ڈی مسجد نبوی۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ البقرہ آیت نمبر 130 سے 141 تک میں ہدایت کے لیے کن لوگوں جیسا ایمان لانے کا مطالبہ کیا گیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی صحابہ اکرام جیسا۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔